का अकीदा भी हमारा, 34 सदी हिजरी की रोशनी भी हमारी, 34 सदी हिजरी के बहारें भी हमारी। ये किताब सिकात, इसके सफा नंबर 326 और 325 पर बात मौजूद है। और हालात किसके हैं? वो इमाम अली रजा जो हजरत इमाम मूसा कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं, वो इमाम मूसा कासिम जो हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं, वो इमाम जाफर सादिक जो हजरत इमाम बाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं, वो इमाम बाकिर जो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं, वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं, और वो इमाम हुसैन जो ताजदार हल्लता हजरत अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं। ये कितना नूर का सिलसिला है, क्या अंदाज है, क्या अकीदा है। ये विसाल हुआ है इमाम अली रजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का 203 हिजरी में, 203 हिजरी में कब्र मुबारक बन गई। अब ये रावी जो है इस किताब के मुसन्निफ, इन्होंने तूस में कुछ वक्त गुजारा है, अपना तजर्बा बयान करते हैं। समझना अकीदा कितना वाज़ेह बयान हो गया। कहने लगे वमा हल्लत बी शिद्दा फी वक्त क़यामी बेतूस, जब मैं तूस में रहता था मुझ पर जितने भी मुश्किल वक्त आए, मुश्किल कहां से हल हुई? फज़ुरतो क़ब्र अली बिन मूसा अर्रिज़ा, तो जब मुश्किल आई मैं हजरत इमाम अली रजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरवाजे पे चला गया। सलवातुल्लाहि अला जद्दिही व अलैहि, उनकी जद पर, उन पर अल्लाह के दरूद हो। व दऊतुल्लाह, वहां कब्र पे जाकर मैंने रब से दुआ मांगी, इज़ालतहा, कि वो मुश्किल दूर हो जाए। जो अहले सुन्नत का अकीदा है कि मज़ारात पर जाकर रब से दुआ मांगते हैं, हालांकि वो हर जगह से सुनता है, लेकिन खास मकामात पे जब पहुंचते हैं कहते हैं मां से जिक्र किया, इल्ला उस्तुजीबा ली, जितनी मुश्किलें मुझ पे आई हैं एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने इमाम अली रजा की कब्र की ज़ियारत जाके की हो मुश्किल को हल करने के लिए, और मुश्किल हल ना हुई हो, हर बार मेरी मुश्किल हल हो गई है। किस सदी का अकीदा है? किस सदी का? इमाम मोहम्मद बिन हम्बान जो किताब सिकात, जिनके कहने पर हदीसों को सही माना जाता है, रावियों को माना जाता, इतनी अथॉरिटी वो जात, उनका ये अकीदा। और कहने लगे लोगों सुन लो, ज़ालत अन्नी तिल का शिद्दा, जितनी भी मुश्किल आती थी वो ज़ायल हो जाती थी। वहाज़ा शयउन जर्रबतहू मरारा, ये एक मर्तबा की बात नहीं, मैंने कई बार तजर्बा किया है। जर्रबतहू, मैंने तजर्बा किया है, मरारा, कई बार। फवजदतु कज़ालिका, जब भी उनकी कब्र पे गया हूं झोली भर के वापस आया हो। ये किस सदी का अकीदा था? चौथी सदी का। आओ अब 5वीं सदी, 5वीं सदी अकीदा अल इस्तियाब फी मारिफतिल असहाब, इसके अंदर 5वीं सदी का अकीदा बयान कर रहे हैं। कौन से इमाम? वो इब्ने अब्दुल बर, वो अत-तमहीद लिमा फिल मुवत्ता मिन अल असानीद, बहुत बड़े मुहद्दिस इब्ने अब्दुल बर, वो इस मकाम पर इस सदी का, कौन सी सदी का? 5वीं सदी का लोगों का अकीदा बयान कर रहे हैं। और याद रखें इनका विसाल जो है वो 463 हिजरी में है। 463 हिजरी के तौहीद परस्त क्या अकीदा रखते थे? इन्होंने हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र शरीफ का जिक्र करते हुए उस वक्त के जो लोगों के अकीदे थे उनका जिक्र किया। कहने लगे वो कुस्तुनतीनिया में उनकी कब्र है, कब्र अबी अय्यूब कुर्बा सूरेहा, शहर की दीवार के साथ हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र मौजूद है। मालूमुन इलल यौम, आज तक उसे मिटाया किसी ने नहीं। अब तो जन्नतुल बकी में भी निशानियां बाकी नहीं रहने दी। अगर पूछा जाए तो कहता ये हराम है, बस मुतलकन दुआ कर दो, ये ना पूछो कब्र किसकी है। लेकिन उस वक्त अभी कब्रों को मिटाने वाली कंपनी नहीं आई थी, वो कब्र उस वक्त भी मौजूद थी। और फिर अकीदा क्या था? मुअज़्ज़मून, लोग उसकी ताजीम करते थे। ताजीम से मुराद सजदा करना नहीं, अदब करते थे।
لوگ تعظیم کرتے تھے. یستسقون بھی، بارشیں نہیں ہوتی تھی تو قبر ننگی کر کے حوالہ دیتے تھے اوپر سے کپڑا ہٹا کے. یستسقون بھی، کون سی صدی والے؟ 5ویں صدی کے مومن، 5ویں صدی کے توحید پرست. بارش نہیں ہوتی، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پہ جاتے ہیں، جا کے بارش کی دعا قبر کے وسیلے سے کرتے ہیں. تو کیا ابن عبد البر تم جو اس زمانے کے ہو کوئی دعا کا فائدہ بھی ہوتا تھا؟ کہتے ہاں، فیسقون، جب بھی ان کی قبر پہ جا کے دعا کرتے تھے بارش ہو جاتی تھی. یہ ہے قبروں سے مانگنے کا، قبروں پر جانے کا وہ دین جو شروع سے آ رہا ہے، اور یہ ائمہ سے ہم نے اس کو ثابت کیا ہے. یہ کون سی صدی گزر گئی؟ اب کون سی ہے؟ اس کے بعد، اب سے مراد اس کے بعد والی صدی وہ 6ٹھی صدی. اب 6ٹھی صدی اور 7ویں صدی کے لیے ایک ہی امام دونوں صدیوں میں کام کر رہے ہیں. ایک ہی امام، وہ ہے امام ابن اسیر ابو الحسن علی بن محمد الجزری. ان کی کتاب اسد الغابہ، اس کے اندر انہوں نے یہ بات تفصیل سے بیان کر دی ہے. وہ امام اس مقام پر اسی قبر کا حوالہ دیتے ہوئے وضاحت کرتے ہیں. اور یہ یاد رکھیں، یہ جو امام ہیں ابن اسیر اسد الغابہ جن کی کتاب ہے، ان کا زمانہ جو ہے وہ وصال ان کا 630 میں ہے اور ولادت 555 میں ہے. لہذا 6ٹھی ہجری کے بھی گواہ ہے اور 7ویں صدی ہجری کے بھی گواہ ہے. دونوں کے بارے میں گواہی دے رہے ہیں. یہ اسد الغابہ ان کی کتاب ہے، یہ جلد نمبر 1 ہے اور اس کا صفحہ نمبر 653 ہے. یہاں پر انہوں نے یہ لکھا ہے، قبرہ بہا یستسقون بہ. حضرت ابو ایوب انصاری کی قبر وہاں پہ موجود ہے اور لوگ اس کے وسیلے سے دعائیں مانگتے ہیں. اب اس کے بعد صدی کون سی ہے؟ 8ویں صدی. بات اب اختتام کی طرف لاتے ہیں. 8ویں صدی، یہ ابن کثیر جو ابن تیمیہ کا شاگرد ہے، اس نے اس حقیقت کو لکھا. 8ویں صدی آپ جانتے ہیں حضرت ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جن کا 11 مقامات پر اس حدیث کا ذکر ہے بخاری شریف میں. وہ پہلی بحری جنگ کے لیے جو نبی علیہ السلام نے قبرص کی فتح کی خوشخبری سنائی تھی اور ام حرام نے دعا کروائی تھی کہ مجھے بھی اس میں شریک کر دیا جائے. وہ پہنچی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ان کی شہادت ہو گئی اور قبر ان کی وہاں پہ موجود ہے. ابن کثیر نے ان کا ذکر کرتے ہوئے اس جگہ پہ لکھا، قبرہ ہنالکا، قبر قبرص میں کس کی؟ حضرت ام حرام رضی اللہ تعالی عنہا جو ہمارے نبی علیہ السلام کی رضائی خالہ ہے. ان کی قبر کہاں؟ قبرص میں ہے. کیا ہوتا ہے وہاں پہ؟ کہتا ہے یعظمونہ، وہاں پر اس قبر کی تعظیم کی جاتی ہے. آج اگر جنت البقیع میں، جنت مالا میں تم جاؤ تو تمہیں ایک مخلوق نظر آئے گی بوٹ پہن کے قبروں پہ چھلانگے لگاتی ہو. اور ادھر کیا ہے؟ قبرہ یعظمونہ، تعظیم بھی کرتے ہیں اور وَيَسْتَسْقُونَ بِهِ، وسیلے سے دعائیں بھی مانگتے ہیں. دعا بھی مانگتے ہیں. وَيَقُولُونَ، اور کہتے ہیں قبر المرأة الصالحہ، نیک خاتون کی قبر ہے. تو یہ دیکھ لو اس سلسلہ میں اب تفصیل کی طرف نہیں جاتا. یہ کتاب الروح جو ابن قیم کی ہے، جو ابن تیمیہ کا شاگرد ہے، اس نے ساری قبروں کے لیے بات واضح کر دی ہے. یہ کتاب الروح، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے اور بڑا قانون بھی یہاں واضح کر دیا گیا. صفحہ نمبر 22 ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حدیث مغنی عن حمل الاسفار میں بھی ہے، موجم کبیر میں بھی ہے، مجمع الزبید میں بھی ہے اور یہ کتاب الروح میں بھی ہے. کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اذا مات احدکم فصویتم علیہ الترابا، جب تم میں سے کوئی بندہ فوت ہو جائے تو تم اس پر مٹی ڈال دو. یہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے. فلیکم احدکم علی راس قبرہ، تم میں سے کسی کو اس کی قبر کے سرانے کھڑا ہو جانا چاہیے. یعنی یہ یہاں بھی بات رائج کرنی چاہیے کہ جب کوئی فوت ہو جائے تو فرمایا نبی علیہ السلام نے اس کے قبر کے سرانے کھڑے ہو جاؤ دفن کرنے کے بعد. پھر کیا کہو؟ فرمایا کہو یا فلان ابن فلانا، اے فلاں فلاں کے بیٹے. فرمایا ماں کا نام لینا ہے، اے فلانی کے بیٹے، نام لے کے اس کی امی کا، اس کو آواز دینی ہے. فَإِنَّهُ يَسْمَعُ، جب بولو گے نا وہ سن لے گا، جواب نہیں دے سکے گا مگر سن لے گا. ثُمَّ لِيَقُلْ يَا فُلَانُ ابْنُ فُلَانَ الثَّانِيَةَ،
पर दूसरी बार फिर तुमने कहना है, तो फिर क्या होगा? फ़इन्नहु यस्तवी क़ाइद